اپنے گھروں میں اس انتظار میں تھے کہ کب محفل کا آغاز ہوگا. آپ سے بڑی عقیدت سے محبت سے گزارش محبت پیش کر رہا ہوں. اب آپ تشریف لے آئیں. آج کی اس عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں اب آپ بخوب جانتے ہیں خصوصی خطاب میرے مسلک ذیشان کی عظیم بہار مجاہد ختم نبوت آل نبی اولاد علی گلے گلشن علی حضرت علامہ مولانا پیر سید احمد شاہ صاحب بخاری دامت برکات ملالیہ. آپ اپنے خطاب سے ہمارے قلوب کو اذان کو منور و معطر فرمائیں گے. اب آپ عقیدت سے محبت سے اس خوبصورت بزم کا حسن بنے. اللہ کریم آپ تمام احباب کا آنا بیٹھنا اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. تلاوت کلام پاک کے لیے انشاءاللہ چند لمحات میں قبلہ قاری صاحب اسٹیج کی زینت بنیں گے رونق بنیں گے. عزت مآب جناب محترم قاری القرہ فخر القرہ حافظ و قاری محمد ضیاء الرحمان اشرفی صاحب ہمارے علاقہ کا خوبصورت نام انشاءاللہ العزیز آپ تلاوت کلام پاک سے آج کی محفل کا باقاعدہ آغاز فرمائیں گے. چند لمحات میں آپ اسٹیج کی زینت بنیں گے رونق بنیں گے. اب آپ عقیدت سے محبت سے آ کے بیٹھ جائیں اور جتنے سائڈوں پر بیٹھے ہیں یا سائڈوں پہ کھڑے ہیں گزارش کروں گا اگر سامنے آ کے بیٹھ جائیں گے تو مزید لطف بن جائے گا. اور آغاز میں یہ گزارش پیش کر دیتا ہوں یہ بچے تھوڑا سا اگر پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں گے نا تو بڑی مہربانی ہوگی. بچے پیچھے ہو کے بیٹھ جائیں. آنے والے جتنے بھی معزز مہمان ہیں وہ انشاءاللہ العزیز آگے بزرگ جوان آپ کی بھی بڑی خاص ضرورت ہے جی. آپ آگے آ کے بیٹھیں گے تو بات کرنے والے کو پڑھنے والے کو ذرا مزید آسانی ہو جائے گی. بڑی مہربانی آپ کی. جتنے نوجوان الحمدللہ کارکنان تحریک لبیک پاکستان چک نمبر 251 والا بڑی عقیدت سے محبت سے لجپال آقا جی کے اس خوبصورت میلاد مصطفیٰ کا انعقاد کیا ہے تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا میلاد مصطفیٰ کے حوالہ سے دعا گو اللہ کریم ان کی اس کاوش کو اپنی پاک بلند بارگاہ قدس میں قبول و منظور فرمائے. دوست احباب اپنے گھروں میں اس انتظار میں ہیں کہ کب اس خوبصورت بزم کا آغاز ہوگا. ان سے گزارش پیش کر رہا ہوں تشریف لے آئیں. آج کی یہ عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس بسلسلہ جشن عید میلاد النبی اس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا چاہتا ہے. دوست احباب میری آواز کو سن پا رہے ہیں اب آپ سے بڑی عقیدت سے بڑی محبت سے گزارش محبت پیش کر رہا ہوں اس خوبصورت بزم کا حسن بنے. اللہ کریم سب کی حاضری اپنی پاک بلند بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرماتے ہوئے سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے. ایک بار عقیدت سے محبت سے نعرہ بلند کیجئے نعرہ تکبیر بول سکتے ہیں آپ نعرہ تکبیر آواز بلند کیجئے نعرہ تکبیر اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے نعرہ تکبیر ماشاءاللہ آواز کم ہے تھوڑا مزید کوشش کیجئے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت نعرہ تحقیق حق چار یار نعرہ تحقیق حق چار یار نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ الحمدللہ تعالی بڑی عقیدت سے محبت سے یہ خوبصورت بزم کا انعقاد ہے. دعا گو مالک لم یزل اس خوبصورت بزم کا سجانا 251 کے جتنے بھی احباب نے یہ خوبصورت بزم کا انعقاد کیا ہے میں دعا گو اللہ کریم سب پر اپنی کروڑ ہا رحمت اور برکتوں کا نزول فرمائے. احباب عقیدت سے محبت سے ایک بار درود پاک پڑھ لیجئے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی. لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول
رسول اللہ لبیک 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 یا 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 رسول اللہ لبیک لبیک کہتے گزر جانا ہے. یہ نہیں کہ آج کی رات کے لیے یا آج کے دن کے لیے, ہماری نس نس میں یہ ہماری تربیت میں یہ بات شامل ہے کہ ہر لمحہ ہماری سانس یہ کہتی رہے گی, خون کا ہر قطرہ کہتا رہے گا لبیک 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 یا رسول اللہ. اللہ کریم آپ کو بڑی برکتیں عطا فرمائے. اب آپ بیٹھ جائیں, بڑی مہربانی, بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں. اللہ کریم آپ کا بیٹھ محبت سے لجپال سرور کونین کی اس خوبصورت محفل میلاد مصطفیٰ تاجدار ختم نبوت کانفرنس کا انعقاد کیا ہے, میں بڑی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو مالک لم یزل ان سب پر اپنی کروڑ رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے. آج کی اس عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ الحمدللہ عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس کے باقاعدہ آغاز کے لیے الحمدللہ تعالی ہمارے علاقہ کی خوبصورت آواز تلاوت کلام پاک سے آج کی محفل کا باقاعدہ آغاز فرمانے کے لیے قبلہ قاری صاحب حافظ و قاری قاری القرہ فخر القرہ عزت ماب جناب محترم محمد ضیاء الرحمان اشرفی صاحب آپ تشریف لے آئے ہیں. اپنی جانب سے معاونین کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں. میرا مالک آپ کا آنا بیٹھنا اپنی پاک بلند بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے. بلا تاخیر اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. اب آپ جتنے تشریف فرمائیں محبت سے ذرا سب فرمائیں سبحان اللہ. نبی کریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید و فرقان الحمید فسیکفیکہم اللہ وهو السمیع العلیم صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم الامین بلغ اللہ بھی کمال ہی کشفت دجا بھی جمال ہی حسنت جمیع و خصال ہی صلو علیہ والہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما. درود پاک اس تیقن سے کریم الاجپال آقا کی بارگاہ میں پیش فرمائیں کہ ہم درود پڑھتے ہیں اور الاجپال سرور کونین ہمیں اللہ کی عطا سے دیکھتے بھی ہیں اور سماعت بھی کرتے ہیں. صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. اچھا آج میں اس تحریک میں بیٹھ کر درود پڑھنے کا کہہ رہا ہوں کہ جن کو کہنا نہیں پڑتا کہ آپ نے یہ کہنا ہے, تو لہٰذا مجھے کہنا پڑے بھی نہ کہ آپ نے یہ کہنا ہے. جب آ جائے نا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی آپ پر واجب ہے کہ بارگاہ رسالت میں آپ نے درود پڑھے, تو پڑھ لیجئے محبت سے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا نور اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نور اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین. خلاق ازل مالک ہستی صاحب کن میں تیرے لیے حرف جلی سوچ رہا ہوں کئی برس بیت گئے دست سخن میں تو کیا ہے ابھی تک میں یہی سوچ رہا ہوں اول سے بھی اول ہے آخر سے بھی آخر کب سے ہے کہاں تک ہے خبر تھی نہ خبر ہے رکھتا بھی نہیں کام تو سنتا ہے دعائیں آنکھیں بھی نہیں پر ہر شے پہ نظر ہے تمام حمد اس خالق ازل کے لیے سکون جھیل کو جو دیتا ہے کمل کے لیے میں ان کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے کلام وہ جن کے نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے تو میرے نبی سے مدد مانگ کر تو دیکھ کبھی یہ کیمیا ہے تمام مشکلوں کے حل کے لیے مولا قدرت کمال رکھنا ہے کیڑیانوں بھی پال رکھنا ہے
بارشاں بھی تے آپ وساؤنا ہے گھونسلے بھی سنبھال رکھنا ہے تیرے رازہ نو اللہ کون سمجھے کنڈے پھلاں دے نال رکھنا ہے خدا کی ہم کو اتنا ہی کافی ہے بس یہی کہہ دینا کہ محمد کا خدا ہے آئیے آج کی اس خوبصورت روحانی وجدانی پرکیف پروجد عظیم الشان تاجدار ختم نبوت کانفرنس بسلسلہ جشن عید میلاد النبی کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے فرمانے کے لیے التماس گزار ہوں عزت ماب جناب محترم قاری القرہ فخر القرہ قاری محمد ضیاء الرحمان اشرفی صاحب اب تلاوت کلام پاک سے آج کی محفل کا باقاعدہ آغاز فرمائیں گے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محبت کے ساتھ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کی صدا کو بلند کیجئے صلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلا آلکہ واصحابہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الذين يبلغون رسالات الله رسالة الله رسالة وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا بِاسْمِ
ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله ما كان محمد ما كان محمد ما كان محمد ما كان محمد الأبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر. ولله الحمد ولله الحمد ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدقت يا رب العالمين. مارے تھے
اللہ تعالیٰ آواز و انداز میں عمر میں عمل میں رحمتیں اور برکتیں عطا فرمائے. اب آپ عقیدت سے محبت سے سارے کہہ دیجئے سبحان اللہ. اللہ برکت عطا فرمائے پھر کہہ دیجئے سبحان اللہ. قرآن تیری نعت کا دیوان نظر آیا, تیری صورت تیری سیرت کا عنوان نظر آیا. قرآن تیری نعت کا دیوان نظر آیا, تیری صورت تیری سیرت کا عنوان نظر آیا. مذاق ہیں آنکھیں تو وہ شمس رخ ناصر, قرآن کے چہرے پہ قرآن نظر آیا. زندگی ان کی گزرتی ہے بڑی شان کے ساتھ, وابستہ جو بھی ہے میری سرکار کے دامان کے ساتھ. زندگی ان کی گزرتی ہے بڑی شان کے ساتھ, وابستہ جو بھی ہے میری سرکار کے دامان کے ساتھ. کوئی کیا سمجھے قرآن کے مضامین و رموز, جب تعلق ہی نہ ہو صاحب قرآن کے ساتھ. کی عطا حضرت حسان کو چادر, اتنے الطاف و کرم اپنے ثنا خان کے ساتھ. الحمدللہ تعالیٰ بڑی عقیدت سے بڑی محبت سے یہ خوبصورت عظیم و شان تاجدار ختم نبوت کانفرنس بس سلسلہ جشن میلاد النبی انعقاد پذیر ہے. اس میں خصوصی اور خوبصورت نعت کی حاضری پیش فرمانے کے لیے بڑی عقیدت سے محبت سے التماس گزاروں حاجی محمد شہباز عظمی صاحب. آپ تشریف لائیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت و محبت پیش فرمائیں گے. اب آپ عقیدت سے محبت سے نعرہ بلند کیجئے, نعرہ تکبیر واسدے رہو, نعرہ تکبیر. اللہ برکتاں دا فرمائے. شاہ جی حضور نو ویکھ کے تے کرم نوازیاں تے ویسی ہو جانیاں نے, لیکن انہاں دی آمد تو پہلے تسی ذرا چارجنگ الحمدللہ لبیک یا رسول اللہ دی تواڈی ہر ویلے 100% تو وی اُتے وے, لیکن لبیک تو وی پہلے تے سُتھرا جڑا نعرہ تے سونا جڑا نعرہ او تواڈی زندگی دا اس تو پہلے حصہ ہے. جی اسی چپ رہواں گے تے دکھ ہوئے گا. نعرہ تکبیر. خالق ہے وجہ تخلیق کائنات کا مالک ہے, پوری کائنات کو بنانے والا ہے, کہہ دو ذرا وہ سب سے بڑا ہے. نعرہ تکبیر واسطے رہو, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, تاجدار ختم نبوت, لبیک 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 یا رسول اللہ. اللہ کریم آپ کو برکتیں عطا فرمائے. الحمدللہ تعالی انتہائی مشفق و مہربان شخصیت حضرت علامہ مولانا محمد وقاص آسی صاحب تشریف لائے اپنی جانب سے اور لبیک یا رسول اللہ, لبیک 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 رسول اللہ, لبیک یا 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 رسول اللہ. بہت
سے دوست جن کا ابھی بھی ہاتھ نیچے اور زبان بند ہے اسے کہنا چاہتا ہوں بنا کے تحریک لبیک یا رسول اللہ پائی رضوی شیر گستاخانو نہ تھے لبیک دا نعرہ سن کے تیرے ہاتھ اٹھ جاون یقین کریں تیری کان تے تیرے پیر دا ہاتھ تھے ہاتھ بلند کر کے سب بولو لبیک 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 یا رسول اللہ الحمدللہ تعالی میرے مجاہد ختم نبوت حضرت علامہ مولانا سید احمد شاہ صاحب بخاری دامت برکات ملالی آپ تشریف لے آئیں آپ اپنے خطاب سے ہمارے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں گے اب آپ عقیدت و محبت سے ذرا بیٹھ جائیں بڑی مہربانی بڑی مہربانی اللہ کریم آپ تمام اب آپ کا آنا اپنی پاک بلند بارگاہ میں قبول فرمائیں نحمد و نصلی و نسلم علی رسول